हेलो इस्माइल शेख बम्बई से। वालेकुम सलाम मौलाना जाहिद साहब सऊदी से। हाँ जी बोलिए। हाँ तो ये सबसे ग्रुपों में कैसे भाग गए। इमाम अबू हनीफा जो है वो कुरान के खिलाफ अमल करते हैं, हदीस के खिलाफ अमल करते हैं, आप ये सबसे कहते हैं, ठीक है। अभी आप जो कह रहे हैं वो अंसारी उजैर से शराब की तिजारत वाले मसले में कि जो है इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हम्बल और सहाबा से ये चीज साबित है, तो आप इतना बड़ा झूठा इल्जाम सहाबा पे और इमामों के ऊपर लगा रहे हो कि उन्होंने शराब की तिजारत जिम्मी को वकील रखकर जो है करने के लिए मुसलमान को जायज कहा है। बस आप चुप, हम हो गए बात। अब आपकी बात जब हो जाए तो जी बोलिए बोलिए बोलिए, आप बोलिए। किताब का नाम है ज़ादुल मआद इब्नुल क़य्यिम अल-जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह के, ठीक है। अच्छा। उसका तबाह है राबिया अशर जिल्द नंबर, उसका तबाह है राबिया अशर 1407 1986 का, सऊदी अरब का, ठीक है। अच्छा। हाँ तो कौन किताब है? ज़ादुल मआद। किताब का नाम है ज़ादुल मआद फी हदी खैरुल इबाद। इसके मुअल्लिफ कौन है? मोहम्मद बिन ज़रई अबू अब्दुल्लाह। उसके बाद और किसमें है? अल-मुग़नी अल-क़ुदामा अल-मक़दसी की किताब आप जानते होंगे, ठीक है। उसमें उन्होंने ये कौल नकल किया है जी, उन्होंने इसमें ये कौल नकल किया है। उसके बाद आप चले जाइए सऊदी अरब का जो शेख है, शेख अब्दुल्लाह अल-मुनज्जद, उन्होंने इस पर जिक्र किया है कि हल युखज़ अल-उश्र मिन अज़-ज़िम्मी इज़ा कान यतअज्जर फिल खुम्र वल खिंज़ीर। तो इस मसले के तहत उन्होंने यानी क्या क्या लिखा है, आप बयान करो बयान करो। उसको उन्होंने, उसका मैं पूरा पढ़ूंगा तो आवाज बहुत लंबी होगी, मैं आपको नहीं पढ़ के सुना। अरे भाई सिर्फ उर्दू तर्जुमा पढ़ो मौलाना जाहिद साहब, ताकि हर सुनने वाले को ये हमारी बहस जो है आसानी से समझ में आए। जी फ़ज़हब अल-हनफ़िय्या वल-हनाबिला वश-शाफ़िय्या फ़ी क़ौल इला जवाज़ अख़ज़ुल जिज़्या मिन समन अल-खुम्र वल-खिंज़ीर इज़ा तवल्ला अज़-ज़िम्मी बिहा। और उसके बाद सुनिए दूसरी जो आपको मैं बता रहा हूँ, ठीक है जी। हदसना अल-अंसारी मोहम्मद अल्लाह, सुनिए वो जो हम उसकी नकल कर रहे हैं रवायत, ठीक है। वहदसना अल-अंसारी मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह अन इसराईल अन इब्राहीम बिन अब्दुल आला अन सुहैब बिन ग़फ़ला अन्ना बिलालन क़ाल लि उमर बिन ख़त्ताब रज़ियल्लाहु अन्हु उम्मालुक याख़ुज़ून अल-खुम्र अवल खनाज़ीर फ़िल ख़राज फ़क़ाल ला ताख़ुज़ूहा मिनहुम वलाकिन लवहुम बिहा वख़ुज़ू अंतुम मिन अस-समन। ये किताब है अल-अमवाल अबी उबैद। अरे तर्जुमा भी करते चले, तर्जुमा करते चले। ये मैं आप सुनिए, ये अल-मुग़नी जिल्द 5 पेज नंबर 263 और 601। और उसके बाद यही बात अभी जो हमने पहले आपको बताई, जो किताब है ज़ादुल मआद इब्नुल क़य्यिम अल-जौज़ी की, उसमें भी ये मसला लिखा हुआ है। क्या मसला लिखा है? सऊदी अरब के जो ये, अरे क्या मसला लिखा है, तर्जुमा बयान करना। आपको अरबी नहीं आती है क्या? आप तो अरे मेरे भाई आप क्या बयान कर रहे हैं? वो जिम्मी से जिज़्या लेने वाली बात मुझे अल्हम्दुलिल्लाह पता है। एक मिनट ये रिकॉर्डिंग जो आपको आपकी समझ में नहीं आती है। मौलाना जाहिद साहब, मैं आपकी बात इत्मीनान से सुन रहा हूँ, तो आप भी मेरी बात थोड़ा इत्मीनान से सुन लें, इतना घबराएं मत। देखिए मुझे पता है कि आप जो इबारत पढ़ रहे हैं उसका तर्जुमा क्या है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि ये जो रिकॉर्डिंग जो अवाम सुने उसको भी आप जानते हैं। जो हमने का तर्जुमा आप समझे कि नहीं समझे? आप जो है जिम्मी से जो है जिज़्या लेने वाली बात जो है आप बयान कर रहे हैं, मुझे पता है वो आप यहाँ क्या मक्कारी कर रहे हैं, मुझे पता है। एक मिनट मेरी बात तो मुकम्मल होने दीजिए मौलाना जाहिद साहब, मेरी बात मुकम्मल होने दीजिए। देखिए सुनिए मैं, अरे भाई सुनिए, मैं आपकी सुनिए मैं आप जब बोल रहे हैं तो मैं इत्मीनान से सुन रहा हूँ ना मौलाना जाहिद साहब। आप जो बोलिए, जो रिलेटेड बात की आवाज लंबी ना हो, जो रिलेटेड बात है वो बोलिए। अरे हाँ, मैं वही बोल रहा हूँ कि आप जो है तर्जुमा पेश करें ताकि आपकी दलील जो है अवाम को भी समझ में आए।
مجھے پتا ہے کہ آپ جو ہے ذمی کو جو ہے شراب اور سور کی جو تجارت کرنے کی جو ہے صحابہ اجازت دے رہے ہیں، وہ کس لیے دے رہے ہیں؟ کیونکہ وہ لوگ جزیے میں بطور یعنی خنزیر اور شراب دیتے تھے، تو صحابہ نے منع فرمایا کہ ان سے یہ مت لو، یہ تجارت ان کے لیے جائز ہے، مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے، تو ان سے جو ہے ان کو تجارت یعنی اس کی خرید و فروخت کا ان کو اجازت دے کے جو ہے اس سے جزیے کی قیمت لیں۔ آپ مکاری نہ کریں یہ اس مسئلے کے اندر۔ مولانا زاہد صاحب آپ اپنی عقل کے گھوڑے میں دوڑا نہیں میں اپنی عقل کے گھوڑے نہیں دوڑا رہا ہوں مولانا زاہد صاحب، آپ اپنی عقل کے گھوڑے دوڑا رہے ہیں۔ آپ نے المغنی کا جو حوالہ دیا ہے، ارے مولانا زاہد صاحب ایک منٹ میں دلیل سے ثابت کرتا ہوں کہ عقل کے گھوڑے آپ دوڑا رہے ہیں۔ آپ نے المغنی کا حوالہ دیا برابر۔ ہلو بولے گئے میں چپ ہوں۔ ہاں، تو آپ نے المغنی کا حوالہ دے کے کہا ہے، تو المغنی کی جلد نمبر 6 صفحہ نمبر 320 کے اندر لکھا ہوا ہے کہ شراب کا بیچنا جائز نہیں ہے، اور نہ ہی شراب کی بیع و شرکا میں کسی کو وکیل بنانا۔ ابن منظر کا قول ہے کہ تمام اہل علم کا اس بات پر اجماع ہے کہ شراب کا بیچنا جائز نہیں ہے، اور سنیے، غور سے سنیے، اور ابو حنیفہ کا کہنا ہے کہ مسلمان کے لیے کسی ذمی کو شراب کی بیع و شرا میں وکیل بنانا جائز ہے، حالانکہ یہ صحیح نہیں ہے۔ المغنی میں صاف الفاظوں کے اندر لکھا ہوا ہے، المغنی کے اندر صاف الفاظوں میں لکھا ہوا ہے کہ ابو حنیفہ کا یہ جو فتویٰ ہے کہ کسی ذمی کو جو ہے وکیل بنا کر شراب کی تجارت کرنا، یہ تمام اہل علم کا اس پر اجماع ہے کہ یہ جائز نہیں ہے۔ یہ تو ہو گیا آپ کے دلائل کا المغنی کا حوالہ۔ اب ایک منٹ میں اب آپ کو جو ہے مسند احمد کی حدیث پڑھ کے سناتا ہوں۔ مولانا زاہد صاحب، مسند احمد کی میں حدیث پڑھ کے سناتا ہوں کہ سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے شراب کی خرید و فروخت کے بارے میں سوال کیا، تو انہوں نے فرمایا، یادوس قبیلے کا ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دوست تھا، وہ شراب کا ایک مٹکا لے کر مکہ مکرمہ میں فتح مکہ والے سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملا، اور وہ یہ شراب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بطور تحفہ دینا چاہتا تھا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے فلاں، کیا تجھے معلوم نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو حرام کر دیا ہے؟ اس آدمی نے اپنے غلام کو حکم دیتے ہوئے کہا کہ اس کو لے جاؤ، فروخت کر دو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فرمایا کہ اے فلاں، تو غلام کو کیا حکم دیا؟ تو اس نے کہا کہ جی میں نے اس کو حکم دیا کہ وہ اس کو فروخت کر دے۔ یہ سن کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس ذات نے اس کا پینا حرام کیا ہے، اس نے اس کا بیچنا بھی حرام کیا ہے۔ یہ سن کر اس آدمی نے شراب کے متعلق حکم دیا تو وہ وادی بتا میں بہا دی گئی۔ اسی طریقے سے مشکات کی میں حدیث نمبر 2776 پڑھ کے سناتا ہوں۔ حضرت ایک منٹ میری دلیل ٹاپک پر آپ بات کریے، سر میرے پاس حدیث موجود ہے، میں پہلے سب پڑھ چکا ہوں، آپ جو ٹاپک چل رہا ہے آپ اس پر بات کریے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ سنیے، میں ٹاپک کے اوپر ہوں کہ امام ابو حنیفہ نے ذمی کو وکیل رکھ کر شراب کی تجارت کے جائز ہونے کا جو فتویٰ دیا ہے وہ حدیث رسول کے خلاف ہے اور اہل علم کے اجماع کے خلاف ہے۔ آپ ادھر ادھر کی بات مت کر کے، میں کہاں ادھر ادھر کی بات کر رہا ہوں؟ ارے میں تو ٹاپک سے ہٹ ہی نہیں رہا ہوں، الٹا آپ جو ہے ذمی سے جزیہ لینے والی بات کو بطور دلیل پیش کر رہے ہیں، جبکہ جزیہ لینے والی بات کا ہمارا ٹاپک ہی نہیں ہے۔ ہمارا ٹاپک ہے کہ ذمی کو وکیل رکھ کر مسلمان شراب کی تجارت کر سکتا ہے کہ نہیں۔ کیا ابو حنیفہ کی بات شروع کریے آپ۔ امام ابو حنیفہ ہی کی تو بات بتا رہا ہوں۔ ہدایہ اور فتح عالمگیری کے اندر امام ابو حنیفہ نے فتویٰ دیا ہے کہ ذمی یا نسل، ارے سن تو لو، جب بتا رہا ہوں تو سن تو لو۔ میں نے آپ کو بتایا کہ زاد المعاد ابن القیم نے یہی مسئلہ لکھا ہے، انہوں نے غلط لکھا ہے۔ انہوں نے بالکل صحیح مسئلہ لکھا ہے، انہوں نے مسئلہ لکھا ہے کہ ذمی سے جزیہ لینے والی بات، ارے میرے بھائی وہاں پر جزیہ لینے والی بات ہے، شراب کی تجارت کا مسئلہ نہیں ہے، وہاں پہ ذمی سے جزیہ لینے والی بات ہے۔
آپ مکاری مت کرو مولانا زاہد صاحب مکاری مت کرو. وہاں پر جتنی سے جزیہ لینے والی بات کو بیان آپ نے جتنی بھی دلیلیں عربی میں پیش کی ہے, سنیے آپ نے جتنی بھی دلیلیں عربی میں پیش کی ہے مکاری کر کے آپ ترجمہ اس لیے نہیں کر رہے ہیں کہ آپ کی پول کھل جائے گی. تو وہاں پر جو ہے اہل علم نے جو ہے ذمیوں سے جو ہے جزیے میں سور اور شراب لینے سے منع فرمایا ہے, ان کو بیچنے کی اجازت دیتے ہوئے جزیے میں رقم لینے کی اجازت دی ہے. آپ چپیے میں ترجمہ کرتا ہوں کہ آپ خود کہہ چکے ہو کہ آپ جاہل ہو, آپ کو کچھ سمجھ نہیں مجھے پتا ہے آپ عوام کو جو ہے دھوکہ دینا چاہتے ہیں مولانا زاہد صاحب. وہاں آپ جو دلیلیں پیش کر رہے ہیں وہاں پر صاف طور پر لکھا ہے کہ مسلمان کے لیے شراب اور سور کی تجارت جائز نہیں ہے, ذمیوں کے لیے جائز ہے. تو لہذا ذمیوں سے بطور جزیہ جو ہے ان سے سور اور شراب نہ لیتے ہوئے ان کو تجارت کی جو ہے اجازت دے کر ان سے پیسہ وصولا جائے. آپ کیوں مستقل بیکار کی بات بولے, آپ بات سنیں. ارے میں ٹاپک سے کہاں ہٹ رہا ہوں, ارے مولانا زاہد صاحب میں ٹاپک سے کہاں ہٹ رہا ہوں. دیکھیے جو بھی عمارت ہوگی اس پر بھی میرا اعتراض ہوگا. میں آپ کی اصل کتاب مجھے اسکین لگا دوں گا. ہلو یہ کس کی آواز آ رہی ہے بیچ میں؟ ہلو یہ بیچ میں آواز کس کی آ رہی ہے؟ آپ کی آواز نہیں ایک آدمی اور کوئی ہے جو بیچ میں بول رہا ہے. یہ آپ کی آواز ہے. آپ اس میں قبول رہے ہو کہ میں بغیر زیر زبان کی عبارت سمجھ نہیں سکتا ہوں, میں پڑھ نہیں پاؤں گا, اپنی آواز سنو, خود اقرار. ہاں تو فقہ حنفی کی عبارت میں, ہاں تو میں ابھی بھی کہتا ہوں فقہ حنفی کی جو کتابیں ہیں جس کے اندر بغیر اور زیر زبر کی جو عربی عبارتیں ہیں وہ پڑھنے میں دقت ہوتی ہے, اس میں نہیں آتا ہے تو نہیں آتا ہے, اس میں کون سی شرم کی بات ہے, اس میں کون سی شرم کی بات ہے یہ بات کہنے میں کون سی شرم کی بات ہے. اب آپ موضوع سے بھاگ رہے ہیں, اب آپ اصل میں جو ہے قرآن اور حدیث سے اس کا دفاع نہیں کر پا رہے ہیں امام ابو حنیفہ کے غلط فتوے کا, تو آپ جو دوسری طرف خلط مبس کر رہے ہیں. آپ دیکھیے مولانا ہاں آپ صرف ترجمہ بیان کریں کہ المغنی کے اندر علامہ ابن قیم جوزی نے سب یہ سب کیا لکھا ہے, آپ عوام کو ترجمہ بتائیں. اور سنیے مولانا زاہد صاحب آپ کو یہ تمام اسکین بطور دلیل مجھے پیش کرنی ہوگی, کیونکہ آپ کی بات صرف ہوا میں تسلیم نہیں کروں گا. بمبئی کے چپ رہو, میں ترجمہ کرنے چاہ رہا ہوں جو تم نے جھوٹ بولا ہے امام ابو حنیفہ کا. دیکھیے لوگوں میں اس کی بدتمیزی دکھانا چاہ رہا ہوں کہ میں کہہ رہا ہوں کہ میں ترجمہ پڑھنے جا رہا ہوں, دیکھو اب اس نے تماشا شروع کر دیا, یہی اس کی حرکت ہے. نہیں آپ بالکل ترجمہ پڑھیے اور وہ سارے اسکین مجھے آپ کو دینا ہوگا. چپ رہو, تم چپ رہو, میں ترجمہ شروع کرتا ہوں. ہاں لیکن وہ اسکین آپ کو دینا ہوگا پرسنل میں. میں سب کچھ دے رہا ہوں, میں اسکین بھیجوں گا جو آپ کے دوست ہیں, جو بات جن کا بھی آپ نے نام لیا, میں ان کو بھی سب کچھ دوں گا. عزیر صاحب انصاری عزیر, آپ چپ رہو, میں ترجمہ کر رہا ہوں, آپ سنو. ابھی میں نے اس سے پہلے سب کچھ پڑھا, آپ وہاں سے بھاگے ہو, میں ترجمہ کرتا ہوں. ایک سیکنڈ چپ رہو, میں ابھی پہلے وہ پڑھتا ہوں متن اصل, اس کے بعد اس کا ترجمہ کرتا ہوں, ٹھیک ہے. ایک سیکنڈ. ابھی آپ نے اپنی آواز سنی کہ آپ نے خود اس میں قبولا ہے کہ آپ کو عربی عبارت پڑھنا لکھنا کچھ نہیں آتا, نہ آپ کو سمجھ آتا ہے, صرف آپ ہنستے ہو اگر کوئی گالی پھنستے. سنو, یہ لکھا ہوا ہے کہ حدثنا الانصاری, سنو, حدثنا الانصاری محمد بن عبداللہ بن اسرائیل بن ابراہیم بن عبد الاعلی عن سوید بن قفلہ ان بلالا قال لعمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ, کہ انہوں نے بلال رضی اللہ تعالیٰ حضرت بلال رضی اللہ عنہ نے عمر رضی اللہ سے پوچھا, ان عمالک یاخذون الخمر والخنازیر فی الخراج فقال لا تاخذوا منهم, کہ بلال سے منع کیا عمر رضی اللہ عنہ کہ ان سے جزیہ مت لے. جو آپ جزیہ والی بات بیچ میں لا رہے ہو نا, میں اس کے بارے میں بتا رہا ہوں. ولکن لهم بیعها وخذوا انتم من الثمن, کہ اگر وہ اس کو بیچتے ہیں تو اس کو تم اس کا جو ہے وہ فائدہ وصول کرو, ٹھیک ہے. اور یہی بات
क्या कहते हैं जाद उल मआद में जो मैंने पढ़ी उसको लिखा हुआ है कि अगर उसको वो मुतवल्ली बना देते हैं उसका तो वो उससे लेना उसका जायज है। ठीक है, यही बात इब्नुल क़य्यिम अल-जौज़ी ने अपनी जाद उल मआद किताब में लिखा है। ठीक है, अब यही बात इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाई है कि अगर वो उसका वकील बना देते हैं बगैर किसी शर्त के, बगैर किसी उसके, तो जब वो जिम्मी उसको बेचेगा वो तो उसका जो फायदा है वो ले सकते हैं। ये बात पूरी साफ लिखी है, इब्नुल क़य्यिम अल-जौज़ी ने लिखी है, सब जगह लिखी है। तो अब आप बोले क्या कहते हैं? देखिए मौलाना जाहिद साहब ने जो है अल मुगनी की जो इबारत पढ़ के जो उसका तर्जुमा किया, मैं भी आपको तर्जुमा कर देता हूँ कि यानी मुसलमान जिम्मियों में से इनके अमवाल के खर्च जिजिये में खमर यानी शराब और खंजीर वसूल करे और इन्हें फरोख्त करते थे, जिस पर हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला ने एतराज किया। सुनिए, गौर से सुनिए सामईन, हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला ने जो है इस पर एतराज किया मुसलमान खमर यानी शराब और खंजीर क्यों बेचते हैं जबकि ये दोनों ममनू है। अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला ने इस वाक़े का इल्म हुआ तो हजरत बिलाल से उन्होंने वाक़े की सदाकत की तस्दीक फरमाई। हजरत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने मुसलमानों को जिम्मियों के जिजिये में शराब और खंजीर के लेकर फरोख्त करने से मना फरमाया और इसके बदले में उन्होंने इस बात की इजाजत दी कि अगर अहले जिम्मे इसको खुद यानी शराब और खंजीर को फरोख्त करें, यानी जिम्मी खुद, क्योंकि उनको इजाजत है कि कीमत इसे जरूर ले क्योंकि ये दोनों इनके लिए हलाल है, यानी जिम्मियों के लिए हलाल कह रहे हैं, यानी जिम्मियों से जिजिये में एक मिनट सुनिए अभी आप मेरे बोलने का बीच में ना बोले। हजरत उमर बिन खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कह रहे हैं कि जिम्मियों के लिए शराब और खंजीर की तिजारत जायज है जबकि जो है मुसलमान के लिए उनको रोक रहे हैं। और अबू हनीफा फतवा दे रहा है कि मुसलमान की जिम्मी को नौकर रखकर अगर मुसलमान खुद शराब की तिजारत करे तो जायज है। अब ये सुनिए और एक बात सुनिए सामईन हज़रात, जहाँ पर इमाम अबू हनीफा का ये फतवा, जहाँ पर इमाम अबू एक मिनट मेरी बात मुकम्मल होने दो मौलाना जाहिद साहब, मेरी बात मुकम्मल होने दो। क्या तुम बात सही करो, तुम झूठ बोल रहे हो। जो नौकर नहीं लिखा इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने, वकील लिखा है ना, वकील वकील को नौकर बता रहे हो। अच्छा एक मिनट मेरी बात मुकम्मल होने दो, आप बोलो। जहाँ पर इमाम अबू हनीफा का ये फतवा लिखा है वहाँ पर साहिबेन का ये फतवा लिखा है कि ये तिजारत मुसलमान के लिए जायज नहीं है, तो इसका मतलब क्या है जायज तिजारत को साहिबेन ने यानी हराम होने का फतवा दिया है। इमाम अबू हनीफा के फतवे के बाद साहिबेन का फतवा नकल किया गया है कि साहिबेन के नजदीक ये तिजारत जायज नहीं है, तो इसका मतलब अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद ने जो है एक जायज तिजारत को नाजायज होने का फतवा दिया। अच्छा यहाँ इस मसले के अंदर वकील का क्या माना है? यहाँ इस मसले के अंदर वकील का क्या माना है? वकील नौकर कर रहा हूँ तो आपको एतराज है, तो अब अवाम को आप ये समझाएं कि यहाँ इस मसले के अंदर वकील का क्या माना है? बात को बदलो मत, तुम बात सुनो। शेख वो जादुल मआद में इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह ने लिखा वो इम्कान अज़िम्मी हुआ अल मुतवल्ली बिहा अयज़न, कि अगर उसको मुतवल्ली बना दो तो वो जाएगा। मुतवल्ली और वकील एक बात है, सही। मुतवल्ली यानी क्या? मुतवल्ली यानी किस लिए मुतवल्ली यानी किस लिए मुतवल्ली बना रहे हो? खलाजीर के बारे में लिखा है कि वह इम्कान अज़िम्मी वह मुतवल्ली। अच्छा ये मसला यानी किस चीज का है? वहाँ पर जिजिये की बहस हो रही है कि मुसलमानों का एक हक है कि जिम्मियों से जिजिया लिया जाए, तो आप शराब की तिजारत मुसलमान को जो अबू हनीफा जो जायज कर रहा है तुम वहाँ कहाँ ले जा रहे हो उसको? हदसना अब्दुर्रहमान सुफियान बिन सईद बिन इब्राहिम बिन अब्दुल आला अल-जाफी अन्न सुहैब बिन गफला काला बल्लगा उमर बिन खत्ताब अन्ना नासन याखुज़ून जिज़िया। ये जिज़िया की दूसरी हदीस है। तुम यहाँ पर वो लखबत कर रहे हो, जो दोनों चीजों को मिला के लोगों को गुमराह कर रहे हो। अरे गुमराह तुम कर रहे हो। अल मुगनी के अंदर साफ तौर पर लिखा हुआ है, आप जहाँ पर जिजिया वाली बहस को जो पढ़ रहे हो, अल मुगनी जिल्द नंबर 6 सफा नंबर 300, इसमें साफ तौर पर लिखा हुआ है इब्न मंजर और अहले इल्म का कौल
کہ امام ابو حنیفہ نے ذمی کو جو ہے وکیل رکھ کر شراب کرنے کی تجارت کا جو فتویٰ دیا ہے یہ اجماع کے خلاف ہے، اور انہوں نے آگے جا کے حدیث بیان کی ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے جو ہے شراب کی تجارت کو جو ہے منع فرمایا ہے۔ مکاری تو آپ کر رہے ہو مولانا زاہد صاحب قبلہ، کتنی مکاری کرو گے یار؟ امام ابو حنیفہ کے فتوے کو غلط ثابت کرنے کے لیے تم لوگ کتنی مکاری کرو گے؟ انہوں نے جو حدیث بتائی، فتوا بتایا، وہ کیا حدیث کے خلاف فتوا؟ وہ فتوا بالکل صحیح ہے، مسلمانوں کا جو حق ہے ذمیوں سے جزیہ لینے کا، تو وہاں پر وہ بتا رہے ہیں کہ ذمیوں سے جو ہے جزیے میں شراب اور خنزیر مت لو، ان کو بیچنے کی اجازت دو، ان سے جو ہے بطور رقم جو ہے جزیہ لیا کرو۔ عمر بن خطاب نے یہی کہا ہے جاہل۔ میں تو پڑھ کے سنا پوری عبارت کہ حضرت عمر جب حضرت بلال نے اعتراض کیا کہ مسلمان سور اور خنزیر کیوں بیچتے ہیں، تو امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ نے اس واقعے کا جب علم ہوا تو حضرت بلال سے انہوں نے واقعے کی صداقت فرمائی، اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو ذمیوں سے جزیے میں شراب اور سور فروخت کرنے سے منع فرمایا۔ اس کے بدلے میں انہوں نے اس بات کی اجازت دے دی کہ وہ خود جو اس کو بیچے اور مسلمان جو ہے ذمیے سے جو ہے بطور رقم وصول کرے۔ شراب کی تجارت کو تو منع فرما رہے ہیں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ مسلمانوں کے لیے، اور ابو حنیفہ کہتا ہے کہ ذمی کو جو ہے وکیل رکھ کر اگر مسلمان یہ تجارت کرے تو جائز ہے۔ اور اللہ کے نبی علیہ السلام کی ایک نہیں کئی حدیثیں موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جس چیز کا پینا حرام کیا اس کی تجارت کو منع فرمائی ہے۔ عمر رضی اللہ عنہ نے حدیث کے خلاف عمل کیا، کہو کہ نہیں کیا یا نہیں کیا؟ نہیں کیا، وہ تو جزیے کے لیے وہ فتویٰ دے رہے ہیں کہ ذمیوں کو اجازت ہے شراب اور سور کی تجارت کرنے کی، مسلمان کے لیے نہیں ہے۔ مسلمان اس وقت جو ہے لے رہے تھے تو ان کو منع کر دیا گیا، روک دیا گیا کہ تم جزیے میں رقم لو، تم کاہے کو شراب اور سور کی تجارت کر رہے ہو۔ بالکل حضرت عمر کا فتویٰ صحیح ہے۔ ارے بھائی دیکھو، یہ جاہل انسان ایک ہی بات کو ابھی بار بار ریپیٹ کر رہا ہے، یہ آڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، سامعین آپ کا وقت خراب ہوگا، تو اس لیے یہ بات کو میں یہیں پر ختم کرتے ہوئے آپ کی خدمت میں یہ آڈیو پیش کر رہا ہوں۔